السلام علیکم ناظرین، NRQ24 نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ راجندر نگر امیدوار اسمبلی جناب مرزا رحمت بیگ نے خزرہ انکلیف کالونی میں ایک گروپ میٹنگ کی، جس میں سمیع پاشا خادری اور گاندھی پیٹ کے پریسیڈنٹ مختار بھی موجود تھے۔ اسی کی رپورٹ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اسی طرح ہم آپ کو سچائی دکھاتے رہیں گے۔ انتظار کریے ہمارے اگلے نیوز کا۔ ہمارے اس نیوز کے پیج کو لائک کریے اور یوٹیوب پہ سبسکرائب کریے۔ جے ہند۔ میں یہاں پر آج سے 6 مہینے پہلے آیا تھا۔ میرے کو یہاں کے کالونی کے لوگ بتائے کہ صاحب یہاں پر پانی کا بہت بڑا مسئلہ ہے، پانی کا بہت بڑا مسئلہ ہے، جو کہ واٹر کا ریزرویئر یہاں پر بننے کا ہے اور واٹر ریزرویئر رکے ہوا ہے۔ تو جبھی میں وہ لوگ کو بولا کہ بھائی آپ لوگ دار السلام کو آئیے، فائل کیا ہے لے کے آئیے، صدر محترم کا لیٹر لگا کے اور صدر محترم کو بول کے صدر محترم کی نمائندگی کے اوپر ہم کریں گے۔ وہاں پر کیا ہوا، یہی رکن اسمبلی کی فرقہ پرستی کہ جو کہ یہ فائل دبا دیا انہوں نے، اس کے بعد کوئی رب بھی نہیں آئے میرے۔ اور آج سے 1 مہینہ پہلے میں پھر یہاں پر ہمارے پاشا صاحب، سمیع پاشا صاحب بلائے، تو میں یہاں پر آیا۔ جب میرا اعلان بھی نہیں ہوا تھا، میں نے جب آیا یہاں پہ کرنٹ کے بور ویل کا کنیکشن کو کاٹ دیے تھے۔ دوسری بات، یہاں پہ میں نے لینا کھود کے پورے مین ہوائے توڑ دیے تھے۔ وہ ٹائم پہ بھی میں بہت کوشش کرا اور کام کروانے کی، مگر ڈرینیج کا کام تو وینکٹیش بھی بول کے کنٹریکٹر کا اس کے ذریعے ہم کرا دیے۔ یہ کام کے لیے یہیں کا ایم ایل اے، فرقہ پرست ایم ایل اے، یہ کام رکا دیا محض کہ یہاں پر اقلیتی لوگ رہتے ہیں بول کے۔ تو یہ دوہری پالیسی، یہ دوہرا گیم کر کے اب تک پبلک کو جھانسے میں لائے، پبلک کو جھانسے میں لا نہیں سکتے۔ آج عوام بخوبی جان چکی ہے، میں خود یہاں سے میرا گھر 2 منٹ کا راستہ نہیں ہے سر کٹ جاتا پھر، اگر یہاں کی عوام میرے کو بلائے، آدھی رات کو بھی بلائے، تو میں یہاں سے 2 منٹ میں میرا ابراہیم باغ آدھا کلو میٹر ہے یہاں سے گھومنے کے لیے۔ سیکریٹریٹ کالونی کے بعد برابر میں یہاں پہ درمیان میں رہوں گا عوام کی، اور عوام جب بھی بلائی میں کام کروں گا۔ اور یہاں کے جو کام ہے پورے آج یا کل فراز صاحب کو نوٹ کرا دوں۔ یہاں کے جو امیدوار آئے تھے آپ کے پاس، جی یہ کیا وہ لے کے آئے تھے آپ کے پاس، اور آپ کیا ان کے سامنے ڈیمانڈس رکھے اپنے؟ بھائی برسٹار اسد الدین، جو مرزا رحمت بیگ جو ایم ایل اے کانٹیسٹ راجندر نگر کے لیے جو امیدوار ٹھہرا گئے، ان کے لیے یہاں پر آئے تھے ہم، ان کے پاس یہ رکھے ہیں کہ پانی کا پرابلم اور ایل ای ڈی لائٹس کا پرابلم اور ڈرینیج لائن کا، روڈس کا، الحمدللہ ہم یہ رکھے ہوئے ہیں۔ ان شاء اللہ تعالیٰ آپ رحمت بیگ صاحب بولے وعدہ کرے ہوئے کہ ان شاء اللہ میں اسد صاحب کے پاس اس چیز رکھوں گا، ان شاء اللہ جلد سے جلد کام کراؤں گا۔ بھائی رحمت بیگ صاحب اور ہمارے فراز جو کارپوریٹر ہے، شیخ پیٹ کارپوریٹر، الحمد للہ دونوں مل کر آئے یہاں پر، آ کر یہاں پر لائٹ کے جو پولس کے جو ایل ای ڈی لائٹس ہے الحمد للہ وہ کام کرائے۔ ان شاء اللہ ٹھہریں گے، ان کا بھی یہ منہ زبانی ہے۔ ان شاء اللہ میں جب بھی آپ کال کریں گے ان شاء اللہ میں 5 منٹ میں حاضر ہو جاؤں گا۔